أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. سورة الدهر مكية بھی آتی ہے اور ایک روایت کے مطابق مدنية بھی. حل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا. اس صورت میں اللہ جل جلالہ نے انسان کی حقیقت کا بیان فرمایا اور پھر اس کے معال جہاں اس نے جانا ہے اس کی حقیقت کو بیان فرمایا. حل اتا علی الانسان حل کا معنی یہاں پر کیا علی الانسان انسان کے اوپر حل اتا علی الانسان حین من الدهر لم یکن شیئا مذکورا قابل تذکرہ نہیں تھا اس کا کوئی وجود نہیں تھا. پھر ہم نے کیا کیا انا خلقنا الانسان من نطفہ ہم نے انسان کو پیدا کیا ایک نطفے تھے امشاجن جو مخلوط مرد اور مذکر سے نبتلی ہی تاکہ ہم اس کے آزمائیں فجعلناہ سمیعا بصیرا پھر اس نطفے میں ہم نے ایک صلاحیت رکھ لی وہ کیا ہے سمیعا بصیرا سنتا بھی ہے اور دیکھتا بھی ہے. انا ہدیناہ السبیلا ہم نے اس کو سبیل راستے کی ہدایت دی راستے کی رہنمائی کی اما شاکرا و اما کفورا کہ یا تو وہ شکر گزار فرما بردار بنے یا کفورا نا فرمان اور نا شکرا بنے. اب یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ نے ہر انسان کو جب وہ دوسری پہلو پہ ہمیں یہ ایک سوال کرنے کا موقع ملتا ہے کہ اللہ جل جلالہ بعض اوقات اکثر جگہ پر یہاں بھی آتا ہے کہ ہم جس کو چاہتے ہیں یہ کرتے ہیں جس کو چاہتے ہیں یہ چاہتے ہیں اللہ پاک اگر چاہتے تو ہمیں یہ کرتے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ انا ہدیناہ السبیلا بنیادی طور پر اس کو سیدھی راہ ہم نے سکھلا دی پھر اس میں صلاحیت اس چیز کی اس میں مادہ رکھ دیا اما شاکرا و اما کفورا اس کو اختیار دے دیا شکر گزاری کا اور اختیار دے دیا ناشکری کا اس کو اختیار دے دیا نیکی کرنے کا اور اس کو اختیار دے دیا گناہ کرنے کا. اب اس کے اوپر ہی ہے کہ یہ جیسے کرنا چاہتا ہے یہ کر لے. انا اعتدنا پھر وہی ہے کہ اگر یہ کفورا والی کیفیت ہوگی انا اعتدنا للکافرین سلاسل و اغلالا و سعیرا بے شک ہم نے اعتدنا تیار کر رکھی للکافرین کافروں کے لیے سلاسل زنجیریں و اغلالا و سعیرا اور اغلال غلن اغلال توقیں اور وسعیر دہتی ہوئی آگ ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا ان الابرار بالکل بے شک جو نیکوکار لوگ ہیں یشربون وہ پئیں گے جام سے کان مزاجها کافورا کہ کافور ایک خاص قسم کی وہ ہے شراب ہے جو اللہ جل جلالہ پلائیں گے وہ پیا کریں گے عینن یشرب بها عباد اللہ اور اس ایک ایسا چشمہ کافور کا ایسا چشمہ جس سے اللہ کے بندے اللہ والے بندے اولیاء اللہ پئیں گے یفجرونہا تفجیرہ بہا کر لے جائیں گے اس میں پھوٹتا رہے گا یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا اور ان کی صفات کیا ہیں ابرار کی وہ یہ ہیں کہ وہ اللہ کے جو واجبات ہیں اللہ کی جو ذمہ داریاں ہیں ان کو پورا کرتے ہیں وَيَخَافُونَ يَوْمًا اور ایسے دن سے ڈرتے ہیں كَانَ شَرُّهُ مُسْتَطِيرًا کہ اس کی جو سختی ہر ایک چیز کے اوپر احاطہ کیے ہوئے ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اللہ کی محبت میں اللہ کی محبت میں کھانا کھلاتے ہیں غریبوں کو مسکینوں کو اور اسیرہ اور قیدیوں کو اور انہیں کیا کہتے ہیں انما نطعمکم لوجہ اللہ ہم تو صرف اور صرف تمہیں کھانا کھلاتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے لا نرید منکم جزاء ولا شکورا نہ ہی ہم تم سے بدلہ چاہتے ہیں اور نہ ہی ہم تم سے شکر گزاری چاہتے ہیں کہ تم ہمارا شکریہ ادا کرو انما لوجہ اللہ بس صرف اللہ کی خوشنودی ہمیں چاہیے